बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं खुरम गर्देज़ी आप सबको प्रोग्राम से ज़िंदगी में बहुत बहुत खुशामदीद कहता हूँ। जनाब, प्रोग्राम से है ज़िंदगी सच न्यूज़ का लाइव क्लिनिक है। लाइव आप लोगों की खिदमत में हाज़िर होते हैं, सेहत की बात करते हैं, बीमारियों के बचाव के सिलसिले में बात करते हैं, पाकिस्तान में कॉमन जो बीमारियाँ हैं उनके सिलसिले में गुफ्तगू की जाती है। और हदफ हमारा, मकसद हमारा ये होता है कि पाकिस्तान के हर एक कोने तक हेल्थ अवेयरनेस और हेल्थ एजुकेशन को फैलाया जा सके, बीमारियों के अलामतों के बारे में बताया जा सके ताकि बीमारियों को इनिशियल स्टेज में पकड़ा जा सके, जनरली बीमारियों के बारे में आगाही दी जाए ताकि प्रिवेंशन को मुमकिन बनाया जा सके, यानी बचाव को मुमकिन बनाया जा सके। बीमारी होने से पहले ही लोगों को लाइफस्टाइल का पता हो कि जी अगर हमारा ये लाइफस्टाइल होगा तो इसकी वजह से ये बीमारी हो सकती है। इन तमाम मौज़ूआत पे हमारी गुफ्तगू चलती है। प्रोग्राम सेहत ज़िंदगी जो है मंगल से जुमेरात 3 दिन सच न्यूज़ पे 4 बजे आप लोगों की खिदमत में हम लोग हाज़िर होते हैं और लाइव आप लोगों की खिदमत में हाज़िर होते हैं ताकि आप लोग कॉल कर सकें, अपने सवालात पूछ सकें। सवाल पूछने के लिए हमारे नंबर नोट कर लें, 0512321200 और दूसरा नंबर है 0512321203। ये 2 नंबर है हमारे एक्टिव हैं, आप कॉल कर सकते हैं, अपना सवाल पूछ सकते हैं। जनाब, आज हम लोग बात करने जा रहे हैं एक बड़ा अहम मौजू है जो कि काफ़ी कॉमन भी है हमारे मुल्क में, कैंसर है और प्रोस्टेट के कैंसर के बारे में हम लोग बात करेंगे। मर्दाना गुदूद भी कह सकते हैं आप। प्रोस्टेट का जो कैंसर है वो काफ़ी पाकिस्तान में फैला हुआ है। फर्स्ट 10 कैंसर जो हैं हमारे मुल्क में उसमें उनमें से एक कैंसर है। और कुछ डाटा के मुताबिक जो है यूएसए के डाटा के मुताबिक कहा जाता है कि जी यूएसए में 2.5 लाख के करीब लोग जो हैं वो प्रोस्टेट कैंसर में मुब्तला हैं। तो ये बहुत बड़ा एक डाटा है और हमारे मुल्क में ये भी है कि बहुत सी चीज़ें शायद अननोटिस चली जाती हैं, बहुत सा डाटा मिलता नहीं है। हमारे मुल्क में भी ये जो कैंसर है बहुत ज़्यादा कॉमन है। इस पर बात करने के लिए हमने रिक्वेस्ट की डॉक्टर मोहम्मद फ़र्रुख को। डॉक्टर साहब कंसल्टेंट ऑनकोलॉजिस्ट है, यानी कैंसर के माहिर हैं। डॉक्टर साहब शिफा इंटरनेशनल हॉस्पिटल में डॉक्टर साहब अपनी खिदमत अंजाम दे रहे हैं। डॉक्टर साहब से इस मौजू पर हमारी गुफ्तगू रहेगी। आपका कोई भी सवाल होता है प्रोस्टेट के मुतालिक, उसके कैंसर के मुतालिक, उसकी फंक्शन के मुतालिक, कॉल करें, अपना सवाल पूछें। हम लोग चलते हैं डॉक्टर साहब की तरफ, गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। सलाम करते हैं डॉक्टर साहब खिदमत में। डॉक्टर साहब थैंक यू वेरी मच, आपने टाइम निकाला हमारे प्रोग्राम के लिए। डॉक्टर साहब, बड़ा अहम मौजू है, बड़ा कॉमन मसला है हमारे मुल्क में। जनरली प्रोस्टेट के और भी बहुत से इशू होते हैं और ख़ास तौर पर जो उसके कैंसर है ये भी। तो डॉक्टर साहब थोड़ा सा बताइएगा कि हाँ ग्लोबली जो है ये मसलन कितना ख़तरनाक कैंसर है। जी, अस्सलाम वालेकुम खुरम, थैंक यू वेरी मच फॉर इन्विटेशन। थैंक यू। मर्दों में जो सबसे कॉमन कैंसर है एजिंग के साथ, बढ़ती उम्र के साथ, उसको प्रोस्टेट कैंसर समझा जाता है। और एक तखमीने के मुताबिक हर 8 में से 1 मर्द को प्रोस्टेटिक कैंसर हो सकता है। अच्छा। इस तरह अगर जैसे हम छाती के सरतान की बात करते हैं तो हर 10 ख़वातीन में से 1 जो है उसको छाती का कैंसर हो सकता है। ठीक है। तो ये इसका मेन में काउंटर पार्ट है। अच्छा। और अगर आपकी उम्र 66 साल से ज़्यादा है अमेरिका में तो हर 10 में से 6 मरीज़ों में प्रोस्टेट कैंसर होने का चांस है। सो दैट्स द इंसिडेंस या इसकी जो शरह है वो है। तो एक कॉमन कैंसर है और प्राइमरी प्रिवेंशन जैसे हम आज कम्युनिटी से मुखातिब हैं उनको एजुकेट कर रहे हैं। तो मेन चीज़ प्रोस्टेट कैंसर के अंदर ये है या मर्दाना गदूद के अंदर कि ये अर्ली डिटेक्टेबल कैंसर है, इसको आप स्क्रीन करके ढूंढ सकते हैं। ठीक है। तो इसकी जो स्क्रीनिंग की उम्र है वो तकरीबन 50 साल समझी जाती है, जिसमें डिजिटल रेक्टल एग्जामिनेशन, उंगली का से एग्जामिन करना, ठीक है, और खून का टेस्ट करके प्रोस्टेट स्पेसिफिक एंटीजन या PSA के लेवल्स को देखना। ठीक है। और बाज़ दफ़ा हम जो राइज होता है PSA का साल में उसको हम बोलते हैं प्रोस्टेट स्पेसिफिक एंटीजन वेलोसिटी, वो किस स्पीड से ऊपर जा रहा है। अच्छा। उसको भी हम लेके आते हैं अपनी नज़र में कि कोई ख़तरे वाली बात तो नहीं है। ठीक है। लेकिन अगर आपकी उम्र 50 साल से ज़्यादा है और आपको बेशक कोई सिम्टम्स नहीं है, ठीक है, तो आप PSA और डिजिटल रेक्टल एग्जामिनेशन करवा सकते हैं। PSA अगर एक ख़ास लेवल से ऊपर हो तो फिर ट्रांस रेक्टल अल्ट्रासाउंड करके गदूद में ट्यूमर को ढूंढा जाता है और उसी पोजीशन में फिर उसकी बापसी या टुकड़ा लेके बाहर आते हैं और फिर तशख़ीस की जाती है कि ठीक है ये प्रोस्टेटिक CA है। अच्छा, ठीक है। और कहा यह जाता है कि अगर आप तकरीबन 781 मरीज़ों का PSA कराएं तो तकरीबन 27 मरीज़ों में आपको कैंसर मिलेगा और 1 डेथ प्रिवेंट होती है इससे। अच्छा,
اچھا، یعنی ٹریٹمنٹ بھی تھوڑا مشکل ہے. مطلب اسکریننگ ایک لمبا کام ہے، لیکن عوام کے لیے یہی ہے کہ اگر ان کی عمر 50 سال سے زیادہ ہے تو اپنا پہلا پی ایس اے کرا لیں، اور ہر 4 سال کے بعد پی ایس اے ریپیٹ ہونا چاہیے. اچھا، اس ایج کے بعد ہر 4 سال کے بعد جو ہے وہ چیک اپ. میں خود بھی اپنا 2 دفعہ پی ایس اے کر چکا ہوں اور اس پہ نظر رکھی ہوئی ہے. جی صحیح. ڈاکٹر صاحب مزید بات کریں گے، ہم نے چھوٹا سا یہاں پر پروگرام میں وقفہ لینا ہے. جی ناظرین، ڈاکٹر محمد فروخ کی آپ گفتگو سن رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب کنسلٹنٹ آنکالوجسٹ ہیں، شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل. ڈاکٹر صاحب اپنی خدمات انجام دے رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب سے ہماری بات چل رہی ہے پروسٹیٹ کینسر کے سلسلے میں، اور ڈاکٹر صاحب نے بتایا کہ جو ہے بہت زیادہ تعداد میں لوگوں کو یہ کینسر ہوتا ہے، اور اس کا جو ریشو ہے وہ بہت زیادہ ہے. اور مزید اس موضوع پر ہم لوگ گفتگو کریں گے. آپ کو کوئی سوال ہوتا ہے ضرور کال کیجیے گا 0512321200 اور 0512321203. 2 نمبر ہے، دونوں ہمارے ایکٹیو ہیں. یہاں چھوٹا سا پروگرام میں ہم لوگ وقفہ لیں گے اور پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. جی ناظرین، پروگرام میں ایک بار پھر آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں، اور آپ لوگ دیکھ رہے ہیں پروگرام صحت زندگی. جناب ہمارے ساتھ ڈاکٹر محمد فروخ اسٹوڈیو میں موجود ہیں. ڈاکٹر صاحب کنسلٹنٹ آنکالوجسٹ ہیں. بات چل رہی ہے ہماری پروسٹیٹ کینسر کے سلسلے میں. ڈاکٹر صاحب بات کر رہے تھے. ڈاکٹر صاحب آپ نے انیشلی تو بتا دیا کہ پریولنس اور دنیا میں اس کی کیا کنڈیشن ہے. تھوڑا سا یہ بتائیے گا کہ کون لوگ اس کے زیادہ رسک پہ ہیں؟ جی، تمام مرد جو 50 سال سے اوپر کی عمر میں، اور جیسے جیسے بڑھتی عمر ہے ان کا چانس بڑھتا جاتا ہے. جیسے ہم نے ابھی ذکر کیا کہ اگر پاپولیشن کی عمر 66 سال سے زیادہ ہے تو ہر 10 میں سے 6 بندوں کو یہ چانس ہے کہ وہ پروسٹیٹک سی. اور ظاہر ہے یہ ڈیٹا تو امریکی ڈیٹا ہے. ٹھیک ہے. وہاں پہ افرو امریکنز جو کالے ہیں ان میں یہ ڈیزیز زیادہ ہے، جن کی فیملی ہسٹری ہو. ٹھیک ہے. جن کی فیملی ہسٹری میں فیمیلز کو، خواتین کو بریسٹ کینسر ہو، وہ BRCA1 یا 2 کی میوٹیشنز کی وجہ سے، وہ پھر سیکشلی ٹرانسمیٹڈ ڈیزیزز. ایک پری کینسرس لیجن ہے جس کو پروسٹیٹک انفلیمیٹری ایٹروفی بولتے ہیں. اس میں ہائی گریڈ اے ٹائپیا ہو جاتا ہے اور وہ کینسر میں چینج ہو سکتا ہے. اس طرح فائر فائٹرز کو بولتے ہیں، آگ بجھانے والا عملہ، وہ جو کیمیکلز یوز کرتا ہے، شاید اس میں کوئی ایسی کیمیکل ہے جو پروسٹیٹک کینسر کے انسیڈنس کو بڑھاتی ہے. ویتنام کی وار میں انہوں نے ایک کیمیکل یوز کیا تھا جسے ایجنٹ اورنج بولتے ہیں. ٹھیک ہے. وہ اس کا استعمال جو ہے پروسٹیٹک سی اے کو بڑھاتا ہے. اسی طرح سیکشلی ٹرانسمیٹڈ ڈیزیزز جو ہیں، تو جہاں بھی بہت زیادہ انفلیمیشن بار بار ہوگی، ریپیئر ہوگی، وہی سلسلہ جیسے ہیپیٹائٹس بی اور سی جگر میں کرتا ہے، اسی طرح پروسٹیٹ میں اگر انفلیمیشن کا تسلسل رہے گا تو کوئی وقت ایسا آئے گا کئی سالوں میں کہ وہ کینسرس چینج ہو سکتا ہے. جی ٹھیک، صحیح. اس کا مطلب یہ ہے کہ سب کو خیال رکھنا ہے، سب کو خیال رکھنا ہے. جس کی ایج بڑھتی جا رہی ہے وہ تو ضرور خیال رکھیں. بالکل صحیح. مگر جو پوائنٹ گھر میں جانے والا ہے وہ تو یہ کہ اٹس اے ڈیٹیکٹیبل کینسر. آپ اس کو اسکریننگ ٹولز کے ذریعے بہت ارلی اسٹیج میں پک کر سکتے ہیں. لیکن آج بھی مطلب 2021 میں بھی ہمارے پاس مریض چوتھی اسٹیج میں آتے ہیں. بڑا کامن ہے پاکستان کے اندر. کمر درد کے ساتھ آتے ہیں، پیشاب رکنے کی وجہ سے آتے ہیں، صرف اس وجہ سے کہ ان کی اسکریننگ نہیں ہوتی. اچھا جی. تو اگر آپ اسکرین کر لیں، ٹھیک ہے، 50 سال کی عمر میں اپنا پہلا پی ایس اے کر لیں، اگر آپ کی فیملی میں یہ بیماری موجود ہے یا آپ کی فیملی میں 3 یا 3 سے زیادہ خواتین کو چھاتی کا کینسر ہے، تو آپ ارلی ایج پہ پی ایس اے کرا سکتے ہیں. 40 سال کی عمر میں آپ کا پی ایس اے ہو سکتا ہے. ڈیجیٹل ریکٹل ایگزامینیشن ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے. تو احتیاط زیادہ ضروری ہے علاج سے. بالکل صحیح. اور یہ ان لائک ادر کینسرز آپ کہہ رہے ہیں ڈیٹیکٹیبل ہے؟ بالکل ڈیٹیکٹیبل ہے جی. ٹاپ 10 کینسرز میں سے 7 کینسرز جو ہے ڈیٹیکٹیبل ہے. اچھا. میں سر فہرست جو ہے وہ پروسٹیٹک سی ہے. زبردست. جس کو آپ مردانہ غدود کہتے ہیں. جی. یہ مثانے کے نیچے ہوتا ہے اور اس کا مین مقصد جو ہے وہ سیمن کو الکلائن رکھنا ہے تاکہ سپرم جو ہے اس پروٹیکٹیو انوائرمنٹ میں ٹھیک ہو گیا. تو ڈاکٹر صاحب اسکریننگ کے لیے اگر ابھی کوئی سن رہے ہیں ہمارا پروگرام، اس نے ابھی فوری طور پہ اسکریننگ کروانی ہے، تو وہ کیا یہ پی ایس اے کروائے گا سب سے پہلے؟ ایک تو وہ اپنا معائنہ کرائے گا. ٹھیک ہے. وہ معائنہ آنکالوجسٹ بھی کر سکتا ہے، عام طور پہ یورولوجسٹ کرتے ہیں. اچھا. جو ڈیجیٹل ریکٹل ایگزامینیشن ہے 5 منٹ کا
ایگزامینیشن ہے, اور اس سے پہلے PSA کا ٹیسٹ آپ کو کرانا ہوتا ہے. وہ خود سے کروا سکتے ہیں؟ وہ خود کرا سکتے. ٹھیک ہے. ایک بلڈ کا سیمپل دیں, اچھا, اور اس پہ PSA ہو جاتا ہے, اور ہر 4 سال کے بعد ریپیٹ ہوتا ہے. اچھا ٹھیک ہے, صحیح. اب 46 کی ایج آپ نے بتائی ہے کہ 50 ایئرس پہ آپ یہ 50 ایج پہ شروع کر لیں آپ لوگ. ٹھیک ہے. تو اسکریننگ میں اور کوئی چیز ہے مثلا اس کے علاوہ بھی آپ لوگ کوئی اسکریننگ کرواتے ہیں ڈائگنوز کرنے کے لیے؟ نہیں, اسکریننگ کا تو مقصد یہ ہے کہ مریض کو ابھی سمٹم نہیں ہے. ٹھیک ہے. اگر مریض کو پیشاب کے سمٹمز آنے شروع ہو جائیں, پیشاب رک کے آئے, بار بار جانا پڑے, رات کو جانا پڑے, اس کی اسٹریم یا دھار میں فرق آئے, ٹھیک ہے, یا وہ رک ہی جائے, اچھا, تو ظاہر ہے کہ یہ مثانے کے نیچے غدود پڑا ہوتا ہے. جب یہ غدود بڑا ہوگا تو مثانہ بلاک ہوگا, پیشاب آنا بند ہوگا, تو وہ کافی ایڈوانسڈ اسٹیج میں پھر مریض آئے گا. پروسٹیٹ ویسے بھی بڑھ سکتا ہے, اس کو ہم بنائن پروسٹیٹک ہائپرٹروفی بولتے ہیں. بڑی کامن بیماری ہے تمام مردوں کی کہ ان کا مردانہ غدود بڑھ جاتا ہے, اس میں بھی ایسے ہی سمٹمز آتے ہیں. اچھا, لیکن پروسٹیٹک کینسر میں اور سمٹمز آ سکتے ہیں. اگر خدا نخواستہ وہ پھیل جائے, ٹھیک ہے, تو ہڈیوں میں درد کا ہونا, کیونکہ ہڈیوں کو پسند کرتا ہے. تو اس کی اسٹیجنگ میں جب آپ بایوپسی کر لیتے ہیں اور یہ پروف کر دیتے ہیں کہ کینسر موجود ہے, تو پھر اس کی رسک اسٹریٹیفیکیشن ہوتی ہے اسٹیجنگ کے بعد. اسٹیجنگ میں ہم پیٹ PMSA, کیونکہ پیٹ کولین تو پاکستان میں نہیں ہے, تو پیٹ PMSA اسکین کرتے ہیں. ٹھیک ہے. لوکل اسٹیجنگ کے لیے MRI پیلوس وتھ کانٹراسٹ, جو کہ بایوپسی سے پہلے ہونا چاہیے. CT آف دی ایبڈومن اینڈ چیسٹ ہوتا ہے, یہ دیکھنے کے لیے بیماری کہیں اور تو نہیں گئی, پھیلی تو نہیں. جی, اسی طرح ہڈیوں کا اسکین کر لینا چاہیے. تو اگر ڈیزیز آرگن میں کنفائنڈ ہے, باہر نہیں نکلی, تو پھر اس کی رسک اسٹریٹیفیکیشن ہوتی ہے. ٹھیک ہے, کہ وہ لو رسک ہے, ویری لو رسک ہے, جس کو ہم صرف سرویلنس پہ ڈال سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اینول PSA کر کے, ہر 6 مہینے بعد PSA کر کے اور بایوپسی کر کے, اس کو ایکٹیو سرویلنس بولا جاتا ہے. ٹھیک ہے, صحیح. دوسرا ہے کہ ڈاکٹر مزید بات کرتے ہیں, چھوٹا سا وقفہ لینے ہم نے پروگرام میں. جی ناظرین, آپ لوگ گفتگو سنیں ڈاکٹر محمد فروخ کی. ڈاکٹر صاحب بات کریں گے پروسٹیٹ کینسر کے سلسلے میں. چھوٹا سا وقفہ لیں گے, پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. جی ناظرین, پروگرام میں خوش آمدید کہتے ہیں, اور پروگرام میں شامل ہونے کے لیے نمبر نوٹ کر لیں 0512321200. ہمارے ساتھ ڈاکٹر محمد فروخ کنسلٹنٹ آنکالوجسٹ ہیں, پروسٹیٹ کینسر کے سلسلے میں بات کر رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب سے بات ہو رہی ہے, ڈاکٹر صاحب آپ نے بتا دیا کہ کیسے اسکریننگ کرنی ہے, اس کے بارے میں بتا دیا. اسٹیجز کی بارے میں آپ بات کر رہے تھے, اگر اس میں کوئی چیز ایڈ کرنی ہے. جو پروسٹیٹ کے کینسرز آرگن کنفائنڈ ہوتے ہیں, جو اپنی جگہ سے نہیں نکلے, ٹھیک ہے, تو ان کو ہم رسک اسٹریٹیفائی کر لیتے ہیں, ویری لو رسک, جن کو ہم صرف سرویلنس پہ رکھتے ہیں. پھر لو رسک, ان کو ٹریٹمنٹ بھی دی جا سکتی ہے اور ایکٹیو سرویلنس پہ بھی رکھا جا سکتا ہے. ان کی عمر کے اوپر ڈپینڈ کرتا ہے. پھر ہوتے ہیں انٹرمیڈیٹ رسک اور ہائی رسک یا ویری ہائی رسک. ان کے اندر جو ٹریٹمنٹس ہیں وہ ویری کرتا ہے. ریڈیشن, جب بھی ریڈیشن کی بات ہوگی تو پھر کیونکہ یہ ٹیسٹوسٹیرون یا مردانہ ہارمون سے ریلیٹڈ کینسر ہے, وہ اس پہ تیل کا کام کرتا ہے اور اس کو تیزی سے بڑھاتا ہے. تو ٹیسٹوسٹیرونس کو ایبلیٹ کرنا ہوتا ہے, ختم کرنا ہوتا ہے. تو اس میں اینٹی اینڈروجن تھراپی کا بڑا رول ہے. تو اگر آپ کا کینسر انٹرمیڈیٹ رسک ہے تو ہم اینڈروجن ڈیپریویشن 6 مہینے کے لیے کرتے ہیں. اگر وہ ہائی رسک ہے تو تقریباً 1 سال سے 2 سال تک یہ ٹریٹمنٹ دیتے ہیں, 2 سال کے لیے. اور اگر ویری ہائی رسک ہے تو پھر 3 سال کے لیے ہارمونل تھراپی دی جاتی ہے. ٹھیک ہے. تو جو ٹریٹمنٹ کا کرس ہے وہ یہ کہ پہلے آپ مریض کو 2 سے 3 مہینے ہارمونل تھراپی دیں تاکہ اس کا ٹیسٹوسٹیرون بالکل ختم ہو جائے. PSA جب قابو میں آ جاتا ہے اور سسٹم میں سے ڈیزیز کنٹرول میں آ جاتی ہے تو پھر ہم بڑی پریسائز طریقے سے ریڈیشن پروسٹیٹ کے اوپر لگاتے ہیں, جو کہ صرف پروسٹیٹ کے تقریباً 8 ملی میٹر سے 1 سینٹی میٹر تک کے ایریا کو ٹریٹ کرتے ہیں. ٹھیک ہے. اور اس سے ہمارے خاص طور پہ شفا انٹرنیشنل ہاسپٹل میں امیج گائیڈڈ ریڈیو تھراپی کے ذریعے یورولوجسٹ 3 عدد
गोल्ड सीड इम्प्लांट करता है 2 बेस में, एक एपेक्स ऑफ द प्रोस्टेट ग्लैंड में, और वो हमें फिर मदद देता है क्योंकि प्रोस्टेट मूव करने वाला स्ट्रक्चर है। जब मसाने में पेशाब हो तो वो नीचे चला जाएगा, कम हो तो ऊपर चला जाएगा। पखाने वाली जगह क्योंकि उसकी बैक साइड पे होती है, रेक्टम बोलते हैं, उसमें गैस ज़्यादा हो वो आगे चला जाएगा, गैस कम हो प्रोस्टेट पीछे आ जाएगा, फिक्स किया जाता है। यानी तो एक तरह से उसमें सीड डाल के हम फिल्म लेते हैं हर शूट से पहले या हर रेडिएशन सेशन से पहले। चेक एक्सरेज होते हैं ताकि हमारी रेडियोथेरेपी प्रिसाइजली वहीं जाए जहां पहले दिन प्लान हुई थी। ये ट्रीटमेंट तकरीबन इंटरमीडिएट रिस्क में 30 दिन और हाई और वेरी हाई रिस्क में अंदाज़न 40 से 42 दिन तक ये अमल रोज़ाना चलता है। और इसका एक्विवेलेंट ये है कि जो लो रिस्क या इंटरमीडिएट या हाई रिस्क डिजीज़ है उसके अंदर यूरोलॉजिस्ट जो हैं वो रेडिकल प्रोस्टेटेक्टमी भी ऑफ़र करते हैं। बाहर के मुल्कों में रोबोटिक प्रोस्टेटेक्टमी भी करते हैं, जिसका ज़ाहिर है कि फ़ायदा यही है कि आप जल्दी घर बड़ी सर्जरी नहीं होती, वो सर्जरी तो बड़ी होती है लेकिन बड़े इंसिजन के साथ नहीं होती, छोटे छोटे सुराखों से वो की जाती है। डॉक्टर साहब 1 मिनट रह गया, कुछ मैसेज आप देना चाहें इस सिलसिले में? जी, आवाम को हम यही मैसेज दे सकते हैं कि प्रोस्टेट कैंसर जो है वो मर्दों में सबसे कॉमन है और बढ़ती उम्र का कैंसर है। तो अपने नाना, दादा, अपने अंकल्स, अपने वालिदैन जो 50 साल से ऊपर हैं उनको आप ये इन्फॉर्मेशन दें कि ये स्क्रीनेबल कैंसर है और इसके लिए मुआयना कराना और PSA जो कि एक ब्लड का टेस्ट है उसे वक्त पे करा लेने से इस कैंसर की तशख़ीस बड़ी जल्दी और बड़ी अर्ली स्टेज में हो सकती है और ये एक पोटेंशली डिटेक्टेबल, स्क्रीनेबल और ट्रीटेबल कैंसर। ठीक। और 50 से नीचे? जी, 50 से नीचे सिर्फ उन्हीं मर्दों का ब्लड टेस्ट होगा और शायद कि जेनेटिक टेस्ट भी होगा अगर वो अफोर्ड कर सकें। ठीक है। जिनके यहाँ फैमिली हिस्ट्री हो प्रोस्टेट कैंसर की या जिनके फैमिली में BRCA1 BRCA2 म्यूटेशंस की वजह से 3 या 3 से ज़्यादा ख़वातीन को ब्रेस्ट कैंसर हो। डॉक्टर साहब बहुत शुक्रिया अदा करता हूँ, बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक था। थैंक यू वेरी मच। आप लोग पाकिस्तानियों के लिए तशरीफ़ लाते हैं यहाँ पर, अपना टाइम जो है इतना कीमती टाइम निकाल के। थैंक यू वेरी मच आपसे तशरीफ़ ला और इतनी इंपॉर्टेंट गुफ्तगू की। थैंक यू। बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, आपने गुफ्तगू सुनी डॉक्टर मोहम्मद फ़ारूक की। डॉक्टर साहब कंसल्टेंट ऑन्कोलॉजिस्ट हैं। डॉक्टर साहब ने प्रोस्टेट कैंसर के सिलसिले में बात की। आई होप आज का प्रोग्राम आपको पसंद आया होगा। कल फिर आएंगे एक और मौजू के साथ। तब तक के लिए मुझे खुरम गर्जेज़ी और डॉक्टर मोहम्मद फ़ारूक को इजाज़त दीजिए। खुदा हाफ़िज़।